الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على سيد وسلم والمرسلين سید اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ سر الزخرف کی تفسیر چل رہی تھی اور اس کی تقریباً گیارویں آیت پر ہم پہنچے تھے اللہ تبارک و تعالی نے اس کی ابتداء میں اپنی عظمت کا بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ والذی نزل من السماء ماء بقدر اور وہ وہ ذات ہے کہ نازل کیا اس نے آسمان سے پانی کو ایک اندازے کے ساتھ اندازے سے مراد یہ ہے کہ بالکل ایکوریٹ جس کو کہتے ہیں کہ ہنڈریڈ پرسنٹ بالکل درست نازل فرمایا یعنی جیسی زمین کی ریکوائرمنٹ ہے ویسا اللہ تبارک و تعالی اس کو نازل فرماتا ہے ہاں یہ بعض اوقات ہوتا ہے کہ اپنے آزمائش کے لیے کبھی اس پہ کبھی زیادتی کر دیتا ہے زمین کو زیادہ پانی چاہیے کم بارش ہوتی ہے کبھی کم چاہیے ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی بے حد بارش برساتا ہے جس سے شدید نقصان بھی ہو جاتے ہیں یہ ہماری آزمائش کے لیے ہوتا ہے ورنہ اللہ تبارک و تعالی زمینوں کے لیے ایک مخصوص اندازے کے ساتھ بارش نازل فرماتا ہے جس سے وہ زمینیں خراب نہیں ہوتی بلکہ پروان چڑھتی ہیں وہ بِهِ بَلْدَتَمْ مَيْتَا تو ہم نے اس سے ایک مردہ شہر کو زندہ فرما دیا غزال کا اسی طرح تم نکالے جاؤ گے کتنے نفیس انداز سے اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے ایک حصہ مثال کو پیش فرما کر عقیدہ آخرت کی طرف اشارہ فرمایا کہ تم اپنے اطراف میں دیکھو ایک زمین بالکل خشک ہوتی ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی بارش برسا کر کچھ ہی دنوں میں اسے سرسبز و شاداب کر دیتا ہے جو جس طرح مردہ زمین سے یہ سبزیاں یہ کھیتیاں اناج اور یہ درخت پھلدار درخت پھول دار درخت نمودار ہوتے ہیں اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں مارنے کے بعد اٹھانے پر قدرت رکھتا ہے والذی خلق الازواج اک اور وہ وہ ذات ہے جس نے بنایا تمام جس نے سب کے سب جوڑے بنائے تمام جوڑے اسی نے بنائے چاہے وہ انسانوں کے متعلق ہوں جانور ہوں درختوں کے اندر بھی جوڑے پیدا فرمائے سب کا خالق اللہ تعالیٰ ہے وَجَعَلَ لَكُم الفل الْفُلْكِ ولاًعامی مَا تر کو اور تمہارے لیے کشتیاں اور چوپائے بنائے ما ترکبون کے جس کو تم سواریاں بناتے ہو یا جس پہ تم سوار ہوتے ہو کشتی پر جانوروں پر لسط تو علا تاکہ تم ان کی پیٹھوں پر ٹھیک بیٹھو درست بیٹھو یعنی ایسا اللہ نے بنایا ہے اب دیکھیے اونٹ ہے گھوڑا ہے یہ لگتا ہے کہ حالت رکو میں ہیں اگر اللہ تعالیٰ ان کو بھی کھڑا بنا دیتا تو سی بات ہے کہ ہم ٹک نہ سکتے ان کی کمر پر تو اللہ تبارک و تعالی نے کشتی کو بھی ایسا بنایا ہے یعنی ایسا ہمارے ذہن میں الہام ڈالا ہم نے کشتی بنائی کہ وہ بھی لیٹی ہوئی ہے اور اسی طرح جانوروں کو آپ دیکھ لیں کہ سب حالت و رکو میں نظر آتے ہیں ان کی پشت پر ہمارے لیے بیٹھنا بالکل آسان ہو جاتا ہے ہم ٹھیک ٹھیک, ٹھیک بیٹھ جاتے ہیں پھر اشارت فرمائے لطف عَلَى ظُهُرِهِ کہ تم ان کی پیٹھوں پر درست طریقے سے بیٹھ جاؤ سم متغرو نعمت اور پھر اپنے رب کی نعمت کو یاد کرو اِذَا سْتَوَيْتُمْ عَلَيْهِ جَبْ تُمْ جب تم اس پر برابر ہو کر بیٹھ جاؤ یعنی ایک تو ہے پشپش ٹھیک ہو کر بیٹھ جانا اس کے بعد بالکل اطمینان کے ساتھ بیٹھ کر پھر اللہ تبارک و تعالی کی نعمت کو یاد کرنا وَتَقُولُوا اور تم یوں کہو سبحان اللزی پاک ہے وہ ذات جس نے سخر لنا هذا مسخر کر دیا ہمارے لیے اس سواری کو وما كُنَّا لَهُ مُقْرِنِينَ اور یہ ہمارے قابو کی نہیں تھی یعنی یہ ہمارے بس کی بات نہیں تھی کہ ہم اس کو اپنے تابع کر لیتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو مسخر کر دیا تو آپ ہاتھی کو دیکھ لیں اتنا بڑا لمبا چوڑا ہاتھی ہوتا ہے اس پر بھی لوگ سواریاں کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے ہمارے تابع کیا ہے اگر سرکش گھوڑا ہو قابو میں نہ آنا چاہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دل میں ڈال دیتا کہ قابو میں آنا ہی نہیں ہے تو لازم بات ہے کسی نہ گدھے کو قابو میں کر سکتے نہ گھوڑے کو قابو میں کر سکتے لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان جانوروں کو ہمارے لیے مسخر فرما دیا ہے ان کو ایسا ذہن دیا ہے کہ اگر سرکشی کرتے بھی ہیں تو کچھ عرصے کے لیے اور پھر یہ متیاو فرما بردار ہو جاتے ہیں یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے تو یہ سفر کی دعا ہے سبحان سخر الزی وما حاضہ وماکنل مقرنین وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ آگے ہے وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا اور بے شک ہم اپنے رب کی طرف لمن ضرور لوٹنے والے ہیں پلٹنے والے ہیں تو یہ سفر کی دعا ضرور آپ جب سواری پر بیٹھ جائیں اسکوٹر پر کار پر جہاز میں اسی طرح پانی کے جہاز میں جب آپ تشریف فرما ہو جائیں تو پھر اس دعا کو پڑھیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہ منقول ہے دعا سرکار اس کو پڑھتے تھے سنت بھی ہے اور یہی منقول ہے کہ وہ شخص حادثے سے محفوظ رہے گا تو ضرور اس کو پڑھنا چاہیے اور دیکھیے کہ اللہ تب اس دعا کے اندر دو دو چیزیں ہیں ایک اللہ تعالیٰ کی نعمت کا اعتراف کہ اللہ تعالیٰ تو پاک ہے تو نے ہمارے لیے ان سواریوں کو مسخر کر دیا ورنہ ہم تو مسخر کرنے والے نہیں تھے اور دوسرا عقیدہ آخرت کا بیان کہ انقریب ہم تیری طرف ہی لوٹنے والے ہیں تو معلوم یہ ہوا کہ شریعت یہ چاہتی ہے کہ ہر ہر مقام پر ہم اپنے جہاں سے ہم آئے ہیں اسے بھی یاد رکھیں اور جدر ہمیں جانا ہے اسے بھی اپنے پیش نظر رکھیں بالکل غفلت ہم پہ تاری نہ ہو اس لیے اکثر دعاؤں کے اندر آپ یہ دیکھیں گے کہ اس میں آخرت کو یاد دلایا گیا ہے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سوتے تھے اللّہ بسمی کا و احیہ اے اللہ تیرے نام کے ساتھ ہی ہم مرتے ہیں اور تیرے نام کے ساتھ ہی پیدا ہوتے ہیں جیتے ہیں ہر جگہ آپ یہ دیکھیے گا دعاؤں کے اندر اکثر وہی الفاظ ذکر کیے گئے ہیں جن سے ہمارے کسی نہ کسی عقیدے کی طرف اشارہ ہوتا ہے تاکہ یہ عقائد راسق و ذہن ہو جائیں اور آدمی کی توجہ آخرت سے کبھی بھی نہ ہٹے وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ ہی اب آگے اللہ تبارک و تعالی ان کفار کی ایک خیانت کا تذکرہ فرما رہا ہے ان کی ایک قبیح عادت کو بیان کر رہا ہے ان کے ایک برے فیل کا ذکر فرما رہا ہے کفار مشرقین نے فرشتوں کو اللہ تبارک و تعالی کی بیٹیاں قرار دیا تھا اور آپ کے پتہ ہے کہ اولاد انسان کا جز ہوتی ہے مرد عورت ماں باپ کا جز اولاد ہوتی ہے تو یہ اللہ نے یہاں بیان فرمایا اب ان کے اس کباہت کا بیان ہوگا کہ وَجَعَلُوا اور بنایا ان کفار نے لہو اللہ تعالیٰ کے لیے منع عبادی ہی اس کی مخلوق میں سے جز ان ایک ٹکڑا یعنی جز بنا دیا یعنی وہ کہ یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں اِنَّ الْإِنسَانَ انسان الکفور مبین بے شک انسان ضرور ناشکرہ ہے مبین کھلا ہوا واضح طور پہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا اس کو عطا فرمایا اور اس کے بعد جب وہ فرما رہا ہے کہ میں اکیلا ہوں میری کوئی اولاد نہیں تو پھر اس کو نہیں مانتا ہے اس کا مطلب ہے یہ بہت ہی بڑا ناشکرہ ہے امت تخوابہ ممہ یخلق و بنات کیا بنایا کیا اس نے یعنی اللہ تعالیٰ ان سے گویا کہ الزامی سوال کر رہا ہے کہ کیا اس نے یعنی اللہ تعالیٰ نے بنا لیا مما اس میں سے جو یخلق و بنات جو اس نے پیدا کیا اس میں سے بیٹیوں کو اختیار کر لیا وَأَصْفَاكُمْ اور چن لیا اس نے تمہیں بل بیٹوں کے ساتھ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کہ الزامی کوشچن ہے کہ یہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بیٹے بیٹیوں پر فوقیت رکھتے ہیں کیونکہ بیٹا باہر کے کام سنبھالتا ہے طاقت کے لحاظ سے عقل کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو عورت پر غالب رکھا ہے اور عورت کے ساتھ اچھا سلوک کرنے اور اس کا خیال رکھنے کا حکم دیا تو جو خیال رکھنے والا ہے یقنی سی بات ہے کہ اسے زیادہ نعمتوں سے نوازا گیا تاکہ جس کا خیال رکھا جائے وہ احسن طریقے سے اس کا خیال رکھ سکے لہٰذا یہ بہنیں بھی کوئی احساس کمتری کا شکار نہ ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کمزور کیوں پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصف عقل کیوں عطا فرمائی ہے یہ احساس کمتری اس لیے بیدار نے ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقسیم وہی بہتر جانتا ہے اس میں پوشیدہ حکمتیں اسی کو معلوم ہیں اس کی حکمت پر اعتراض کرنا بہت ہی برا ہے اور آگے اس کی شدید اللہ نے مذمت بھی فرمائی لہٰذا مرد کو چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے منتخب فرما لیا تھا کہ اس کو بڑی بڑی ذمہ داریاں دینی ہیں تو مضبوط بھی بنایا اس لحاظ سے بیٹے جو ہوتے ہیں وہ بیٹیوں پر فوقیت ایک لحاظ سے رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ الزامی ایک سوال گویا کہ ان سے کیا کہ تم اپنے لیے تو بیٹے پسند کرتے ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تم کہتے ہو کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں تو گویا کہ تم یہ کہہ رہے ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے تو بیٹوں کو پسند کر لیا اور اپنے لیے اس نے بیٹیوں کا انتخاب کیا یہ تقسیم تو انتہائی غیر مناسب ہے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا دُرَبَ لِلرَّحْمَانِ مَثَلًا وجہ وَجْهُهُ مُسْوَدًا وَهُوَ كَظِيمٌ اور جب بشارت دی جاتی ہے خوشخبری سنائی جاتی ہے ان کفار میں سے کسی ایپ کو اس کی کہ جس کو یہ بیان کر رہے تھے رحمان کے لیے ایک مثل کے طور پر یعنی جس کو اس اس چیز کی خوشخبری دی جاتی ہے کہ جس وصف کو یہ رحمان کے لیے ثابت کر رہے ہیں یعنی مؤنث ہونا بچوں کا اولاد کا معنث ہونا یعنی بیٹی ثابت کر رہے تھے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب اسی مخلوق کو ان کی طرف منسوب کیا جاتا ہے یعنی کسی کافر کو یہ خوشخبری دی جاتی ہے کہ بھئی تیرے ہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے غلّ وَجْهُهُ مثن تو دن بھر اس کا منھ کالا رہتا ہے وہ وویم اور وہ سخت غضب میں ہوتا ہے غصے میں ہوتا ہے غم میں ہوتا ہے یعنی گویا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو بیان فرمایا کہ تم اپنے لیے جس مخلوق کو جس بیٹی کو انتہائی ناپسندیدہ رکھتے ہو کہ جب کوئی تمہیں تمہیں اطلاع دیتا ہے کہ جس اولاد کو جس وصف کے ساتھ منصوب کر کے تم اللہ تبارک و تعالی کے لیے ثابت کر رہے ہو ویسی اولاد تمہارے ہاں پیدا ہو گئی یعنی مونس پیدا ہوئی بیٹی پیدا ہو گئی تو تم سارا دن غضب نہ کرتے ہو تمہارا چہرہ سیاہ پڑ جاتا ہے یعنی غم غصے کی وجہ سے اور تمہیں بڑا ملال محسوس ہوتا ہے تو اللہ کے لیے اس کو کیسے تم پسند کر رہے ہو اوامَین یونش شاہ اور کیا وہ جو زیور میں پروان چڑھے یعنی بچیاں جو ہیں فِي الْخُفَامِ غَيْرُ ومبین اور بحث میں صاف بات نہ کرے یعنی کیا تم اللہ تعالیٰ کے لیے اس کو ثابت کرتے ہو کہ جو زیوروں میں پروان چڑھتی ہے یعنی بچی جو زیور پہنتا ہے وہ اکثر نازک اندام ہوتا ہے وہ مضبوط کام نہیں کر سکتا ہے تو اسی لیے بچیوں کے لیے لڑکیوں کے لیے زیور کو پسند کیا گیا اور انہیں حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنے آپ کو زیور سے آراستہ کریں وَهُوَ فِي غیر و مبین اور بحث کرنے میں وہ صاف بات نہ کرے یہ اکثر عورتوں کا معاملہ ہے کہ جب یہ گفتگو کرتی ہیں تو ان کی دلیلیں بہت ہی کمزور قسم کی ہوتی ہیں مضبوط دلائل نہیں ہوتے ہیں یہ ہر عورت کے بارے میں نہیں ہے بعض عورتیں خصوصاً جو مطلب پولیٹکس سے تعلق رکھتی ہیں ان کی دلیلیں بڑی قوی بھی ہوتی ہیں یہاں مراد ہے اکثر کہ جب آپ دیکھیں کہ مردوں کو ایک طرف رکھ لیں سارے مردوں کو عورتیں ایک طرف رکھ لیں تو عورتوں میں اکثریت ایسی ہی نظر آئے گی کہ جو اپنی بات کو مناسب دلیلوں سے بیان کرنے کی قدرت و صلاحیت نہیں رکھتی ہیں ان کی دلیلیں انتہائی کمزور ہوتی ہیں اور جب کبھی یہ دلیلوں کا سننا ہو تو خاندان میں کبھی کوئی لڑائی ہو جائے یا آپ کے محلے میں اگر دو عورتیں آپس میں لڑنے لگ جائیں تو ان کی دلیلیں دیکھ لی جائے گا کہ کس قدر پاورفل دلیلیں دیتی ہیں بالکل مطلب سطحی قسم کی باتیں اور دلیلوں سے اپنے موقف کو ثابت کرنے کی کوشش کرتی ہیں تو یہاں پہ پھر پھر اللہ تبارک و تعالی نے گویا کہ بیان فرمایا کہ جس مخلوق کو اللہ تبارک و تعالی نے کم اوصاف سے نوازا ہے تم اسے اللہ کے لیے ثابت کرتے ہو یہ بری بات ہے وہ جایکت الدین ہم عباد الرحمٰن اناسا اور بنایا ان کفار نے فرشتوں کو وہ جو رحمان کے بندے ہیں مؤنث یعنی ان لوگوں نے فرشتوں کو مؤنث قرار دیا یہ ابھی آگے سوال ہو رہا ہے کہ ان کو مؤنث کس دلیل سے قرار دیا کیا فرشتوں کی جنس انہوں نے پتہ کی تھی کہ اللہ نے بتایا یا انہوں نے فرشتوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو یہ آگے سوال ہو رہا ہے کہ کیا جب اللہ تبارک و تعالی ان کو پیدا فرما رہا تھا اس وقت وہاں موجود تھے کہ یہ دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ ان کو مذکر بنا رہا ہے یا مونس بنا رہا ہے جب کوئی بھی ان کے پاس دلیل موجود نہیں تو معلوم ہوا کہ ان کا فرشتوں کو لڑکیاں قرار دینا اور پھر اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں قرار دینا دونوں احمقانہ افعال ہیں احمقانہ چیزیں ہیں وَجَعَلُوا اور بنایا ان کو فارنِ الملاقت فرشتوں کو الَّذِينَ دینہ وہ جو ہم وہ عباد الرحمان کے بندے ہیں اناثن مونس ٹھہرا دیا بنا دیا اشہیدو خلقہم کیا ان کے بنانے کے وقت یہ حاضر تھے سات شہادتہم و شہادۃ ان قریب لکھ لی جائے گی ان کی یہ گواہی ویسعلون اور ان سے سوال کیا جائے گا یعنی یہ جو اب یہ بغیر دیکھے گواہیاں دے رہے ہیں کہ جی یہ مونس ہیں تو اس بات کو لکھا گیا ہے ان کے نام عمال میں اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جب پہنچیں گے تو ان سے اس کا حساب و کتاب لیا جائے گا وقالو اور وہ بولے لو شاء اور کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ما عبدناہم تو ہم ان کی عبادت نہ کرتے جیسے بعض جو کفار تھے وہ فرشتوں کی پوجا بھی کرتے تھے تو وہ اب انہوں نے ایک احمقانہ بات کہی کہ یہ بتاؤ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے راضی نہ ہوتا کہ ہم فرشتوں کی عبادت کریں تو کیا وہ ہم پر عذاب نازل نہ فرماتا اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ چونکہ عذاب نازل نہیں فرما رہا ہماری گرفت نہیں کر رہا تو اللہ تبارک و تعالی ضرور ہم سے راضی ہے اور ہماری اس عبادت کو وہ ناپسند نہیں فرماتا یہی آج کل بہت سارے گناہگار کہتے ہیں کہ یہ بتاؤ اگر میں غلط کر رہا ہوتا تو کیا اللہ میری گرفت نہ فرماتا میں صحیح کر رہا ہوں میں اپنے موقف میں درست ہوں یہ غلط ہے یہ اس چیز کی علامت نہیں ہوتی یعنی اللہ تبارک و تعالی کا فوری طور پر کسی قول یا فعل پہ گرفت نہ فرمانا اس قول یا فعل کے درست ہونے کی دلیل نہیں ہے یہ کفار نے بھی بنائی اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کا رد فرمایا یہ غلط دلیل ہے وقالو اور انہوں نے کہا لو شاء الرحمنو کہ اگر چاہتا اللہ تبارک و تعالی ما عبدناہم تو ہم ان کی عبادت نہ کرتے ماں من علم انہیں اس کی حقیقت کچھ بھی معلوم نہیں یعنی جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اس کی حقیقت نہیں جانتے انہیں پتہ ہی نہیں کہ ہمیں غلط بات بول رہے ہیں جب یہ برود قیامت پہنچیں گے تب انہیں تمام حقائق معلوم ہوں گے انہم الا اللہ یخرسون نہیں ہیں یہ مگر اندازے مارنے والے اندازوں سے باتیں کرنے والے تو وہ یخرسون انہیں کہتے ہیں کہ جو اندازے سے کوئی بات کہہ رہے ہوں تو یہ صرف اپنے ایک اندازہ ہے ان کا ان کے پاس کوئی اس کا حتوی یا قطعی علم نہیں ہے ام آتیناہم کتابا من قبل ہی یا اس سے قبل ہمیں ہم نے انہیں کوئی کتاب دی ہے ابھی بھی پھر الزامی سوال کہ انہیں کیسے پتہ چل گیا کہ یہ فرشتے مونس ہیں کیا پیدائش کے وقت موجود تھے نہیں یہ پہلے بیان فرما دیا کہ ان کے پاس کوئی علم ہے کچھ بھی نہیں ہے کیا ہم نے کوئی کتاب دی کہ ان کو اطلاع دی کچھ بھی نہیں تو پھر یہ خود بتائیں کہ کس چیز کو بنیاد بنا کر انہوں نے فرشتوں کی طرف مونس ہونے کی نسبت کی اور کس دلیل کو بنیاد بنا کر انہیں اللہ کی بیٹیاں قرار دیا تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے شدید رد تھا تو آپ غور فرمائیں کہ جب یہ آیات ان زمانے میں نازل ہو رہی ہوں گی جب کفار اس بات کا دعویٰ کرتے تھے تو کس طرح منہ چھپاتے پھرتے ہوں گے کہ اتنے قوی یہ الزامی سوالات ہیں کہ ان کا جواب دینا کسی کے بس کی بات نہیں ام آتی نا من کتاب قبل ہی یا اس سے قبل ہم نے انہیں کوئی کتاب دی ہے فہم بھی ہی سکون اور وہ اس کتاب کو مضبوطی سے تھامے ہوئے ہیں اس لیے اس موقف پر قائم ہیں کوئی بھی نہ کتاب دی گئی اور نہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے اس قسم کی کوئی باتوں کا تذکرہ فرمائے اس سے معلوم ہوا کہ یہ اپنی خرافات ہیں بل بلکہ قالوا انہوں نے کہا اِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ اُمَّتٍ کہ ہم نے اپنے آباؤ اجداد کو ایک دین پر پایا وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُحْتَدُونَ اور ہم ان کی راستے پر ان کے اثروں پر ہدایت یافتہ ہیں ہم ان کے نشان قدم پر ہدایت یافتہ ہیں یہ سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے کہ انسان اپنے سے جو خاندانی بڑے لوگ ہوتے ہیں جو اتنی علمیت بھی نہیں رکھتے ان کے پاس اتنی وسعت ذہنی بھی نہیں ہوتی اور وہ گھر والے بعض اوقات کہتے ہیں نہیں جی ہمارے باپ دادا سے یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے ہم اس کو قائم رکھیں گے یاد رکھیں کہ ہر وہ خاندانی رسم چاہے اس کا تعلق آپ کے دین سے ہو یا دنیا سے ہو اگر وہ قرآن یا حدیث کے خلاف ہے تو قرآن و حدیث کو فوقت دی جائے گی باپ دادا کو نہیں کہ جی ہمارے ابا جان نہیں فرماتے تھے ہمارے دادا پر دادا سے چلتا آ رہا ہے آپ کو یہ انقلابی قدم اٹھانا چاہیے کہ آپ ان باپ دادا کی غلط رسومات کو ختم کریں اور اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاندان میں ان احکام کو نافذ کریں تو پھر انشاءاللہ کامیابی ہی کامیابی ہے وَكَذَلِكَ مَا عُرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ فقریتمن نظیراً اللہ قعلیٰ مترفوہا اور اسی طرح نہیں بھیجا ہم نے آپ سے پہلے کسی بھی بستی میں کوئی ڈر سنانے والا مگر کہا اس بستی کے آسودہ حال لوگوں نے وہ کیا کہا انشاءاللہ وہ اگلے پروگرام میں ہم عرض کریں گے وہ آخر و دعوانا ان الحمد للہ رب العالمِن